بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو, محمد نعمان یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. دوستو آج کی یہ ویڈیو قرآن پاک کی معلومات سے بھری ہوئی ہے. یہ ویڈیو آپ کے نالج میں بہت زیادہ اضافہ کرے گی اور آپ کے لیے ثواب کا باعث بھی بنے گی. آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. سوال نمبر ایک, دنیا میں سب سے زیادہ کون سی کتاب پڑھی جاتی ہے؟ جواب, قرآن مجید. سوال نمبر دو, قرآن مجید میں کل کتنے پارے ہیں؟ جواب, 30. سوال نمبر تین, قرآن مجید میں کل کتنے رکوع ہیں؟ جواب, 540. سوال نمبر چار, قرآن مجید کے ہر پارے میں کتنے رکوع ہوتے ہیں؟ جواب, 15 سے 20. سوال نمبر پانچ, قرآن مجید میں کل کتنی سورتیں ہیں؟ جواب, 114. سوال نمبر چھ, قرآن مجید میں مکی سورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب, 86. سوال نمبر سات, قرآن مجید میں مدنی سورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب, 28. سوال نمبر آٹھ, قرآن مجید کے ہر رکوع میں کتنی آیات ہوتی ہیں؟ جواب, ایک رکوع میں کم و بیش 10 آیات ہوتی ہیں. سوال نمبر نو, قرآن مجید میں کل کتنے سجدے ہیں؟ جواب, 14. سوال نمبر 10, قرآن مجید کی کل کتنی منزلیں ہیں؟ جواب, 7. دوستو مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے.